बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेलो फ्रेंड्स, उज़ैर हबीब चैनल में आप लोगों का खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो बनाई जा रही है दोस्तों, आज की वीडियो एक शौक पर है। तो आज जो भाई वीडियो एंड तक देखेगा इंशाल्लाह उससे ज़रूर टिप भी मिलेगी। और आपसे यही गुजारिश है जो चैनल पर नए हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक ज़रूर करो और दोस्तों में शेयर करो, ठीक है। जैसे कि आप भाइयों को पता है कि मैं अपने कबूतरों की जो मेरे पास इल्म है इन कबूतरों के बारे में, वही चीज़ मैं आपसे शेयर करता हूँ। अपने ही कबूतरों का आपको शौक कराता हूँ और जो मेरे पास रिज़ल्ट अच्छे होते हैं वो चीज़ आपको इंशाल्लाह बताई जाती है मेरे चैनल पे। जैसे तो आज की वीडियो में बहुत ही कि ज़बरदस्त चीज़ आप लोगों से शेयर होने वाली है, क्योंकि जो भाइयों के पास अक्सर ये होता है कि बेबी बच्चे कबूतरों के उड़ा रहे होते हैं, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता वो कि ज़ाया होना शुरू हो जाते हैं। तो ज़ाया क्यों होते हैं उस पर भी बात करेंगे। और मेरे पास इस वक्त 2 बेबी बच्चे ऐसे हैं जिन्हों को मैंने गोल करके छोड़ा हुआ है, ठीक है। तो वो आपको वजह भी बताऊंगा और शौक भी कराऊंगा कि क्यों कबूतर को गोल किया जाता है, ठीक है। तो साथ बने रहो, वीडियो को एंड तक देखो, ठीक है। तो माशाल्लाह दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो कि मेरा इस वक्त छोटा सा एक पिंजरा है जिसमें मैंने कबूतरबाजी कर रखी है। तो इंशाल्लाह आपकी दुआओं से सेटअप भी बड़ा हो ही जाएगा खैर से। तो अब फ़िलहाल जो चीज़ मैंने आपसे शेयर करनी है वो ये है कि आप ये सामने बैठा एक बेबी बच्चा देख सकते हो जिसको मैंने गोल करके छोड़ा हुआ, ठीक है। ये बच्चे को गोल करने की वजह ये थी कि ये बच्चा बहुत ही अच्छी परवाज़ दिखा रहा था कम उम्री में, और ये 2 दफ़ा रात रह के भी आया है, ठीक है। मैं ये नहीं कहूँगा कि सुबह का उड़ा रात रह के आया, ऐसी बात नहीं है, लेकिन मतलब रात रह के आया है, ठीक है। क्योंकि अक्सर 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे, 3 बजे तक भी कबूतर उड़ चुके थे। तो माशाल्लाह वैसे दिन में भी उड़ाए गए। ये भाई की छत पे परफॉर्म करता रहा कबूतर, माशाल्लाह बहुत अच्छी परवाज़ दिखाई। तो ठीक, आप इसके नीचे एक और बेबी बच्चा देख सकते हो जिसको मैंने अभी गोल करना है, ठीक है। ये भी माशाल्लाह बहुत ही अच्छी परवाज़ दिखा रहा था। और ठीक एक ये बेबी बच्चा है, आप देख सकते हो। ठीक हो गया दोस्तों, ये शौक करो, ये बहुत ही आउट क्लास चीज़ आपसे मैं शेयर कर रहा हूँ। ये जो बेबी बच्चा बैठा है या ये जो आपको बताया है मैंने, ठीक है, ये बहुत ज़बरदस्त और बहुत ही एक शानदार चीज़ है, ठीक है। इनमें जो आपको पॉइंट मिलेंगे आपने उनको लेकर अपने कबूतरों में वही चीज़ करनी है। इंशाल्लाह आपके यहाँ बहुत अच्छे कबूतर बनेंगे। तो साथ बने रहो। अब मैं आपको पकड़ के शौक कराता हूँ और आपको बताता हूँ कि इनको गोल क्यों किया है, किस तरह इनको घर लगाने का तरीका, सारा कुछ आपसे शेयर करेंगे, ठीक है। तो माशाल्लाह दोस्तों, आप देख सकते हो इस वक्त मैंने एक बेबी बच्चा हाथ में पकड़ लिया है। तो ये आपको शौक कराने का मकसद यही है और आपको टिप देने का मकसद ये है कि आप अपने कबूतर बचा सकते हो अपने कंपटीशन के लिए या बाजी वगैरह के लिए, ठीक है, जो आप शौक कर रहे हो। तो ये बेबी बच्चा माशाल्लाह बहुत ही अच्छी परवाज़ें दिखा रहा था भाई के यहाँ। तो इससे भाई ने गोल करा हुआ था और ये मेरे को दिया गया है कि हबीब भाई आप इससे कि मैंने इसलिए लिया कि मैं इससे आगे कि अपने पास क्रॉस करूँगा, ठीक है। तो ये माशाल्लाह बहुत ही आउट क्लास और बहुत ही ज़बरदस्त कबूतर का बच्चा है। ये टेडी और कमगर कबूतर का बच्चा है, ठीक है। और इसने बहुत ही अच्छी परवाज़ दी। तो इसे गोल करने की वजह यह है कि एक तो सबसे पहले आपको ये बताऊं कि जो अच्छा कबूतर होता है उसे संभालना पड़ता है, ठीक है। अगर आपकी लापरवाही होगी तो वो आपसे ज़ाया हो जाएगा बहुत जल्दी, ठीक है। एक तो ये है। अब जिस तरह इसको गोल करने की वजह यह है कि देखोगे जब कबूतर कि सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि ये देख रहे हो जो ये पर है, ये कमगर कबूतर की निशानी है, ठीक है। ये कलर जो उसके पर का है, ये इसलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ कि जो नए भाई हैं उनको पता लगे, ठीक है। तो ये पर जो है ये कमगर कबूतर में पाया जाता है, इस तरह का पर, ठीक है। ये जो इसके परों का जो कलर है आप देख सकते हो, ब्लैक नहीं है, ग्रे हल्का सा शाइन कर रहा है। तो ये कमगर कबूतरों में ये पर आता है, ठीक है। तो ये बता दूँ मैं आपको कि अभी मुसलसल कबूतर इतना परेशान हो रहा है कि कहता है मुझे छोड़ दे, ठीक है। तो ये अब आपको बताऊं कि जब ये कबूतर आप उड़ा रहे होते हो तो ये 6ठी 7वें पर पे जब बच्चा आता है, ठीक है, तो उस वक्त होता ये है कि तकरीबन इसके जिस्म के जो है ना सारे पर जो है ना वो गिरना शुरू हो जाते हैं। बहुत डिस्टर्ब हो रहा है कबूतर बच्चा ये, क्योंकि पकड़ते हैं नहीं। तो कि बात यह है कि जब पर कम होंगे कबूतर के, ठीक है, जैसे कि जब ये परों पे पहुंचता है तो यहाँ ये बगल वगैरह भी साफ़ करने लगे तो बहुत सारे बॉडी के पर कि ये गिराना शुरू कर देता है। तो इसके पास उड़ने के लिए तो शौक़ तो है, जुनून तो है उड़ने का, लेकिन अपने आप को संभालने का जो कबूतर में एक पर होता है, ठीक है, जिसकी वजह से कबूतर उड़ता है, तो ये पर इसका कबूतर का कमज़ोर पड़ जाता है
اور کمزور ہونے کے ساتھ ساتھ جو یہ اس کی یہ جو کلیاں ہیں، یعنی جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں، یہ باہر کے جو پر ہوتے ہیں نا کبوتر کے، یہ پروں کے یعنی جو ہے بعد میں زیادہ اڑنے کی وجہ سے یہاں کے سپورٹر پر بھی کم ہو جاتے ہیں، اور کبوتر کی کلیاں یہاں جو ہے کم ہونے کی وجہ سے کبوتر کے نئے جو پر آ رہے ہوتے ہیں، جب کبوتر ہوا میں اڑتا ہے تو ان پہ جب زور آتا ہے ان پروں پہ، تو کبوتر کے پروں میں پین شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے کبوتر جو ہے نا یعنی اڑتے اڑتے کنفیوز ہو جاتا ہے اپنے گھر سے، کیونکہ اب اس کے پہلے تو ذہن میں ایک ہی بات ہوتی ہے کہ میں نے اڑنا ہے گھر کے اوپر، ٹھیک ہے۔ اب جیسے دیکھ سکتے ہو کہ پر کبوتر چینج کر رہا ہے، پر آ رہے ہیں۔ اگر اس کنڈیشن میں یہ اڑ رہا ہوگا تو یہ کبوتر باہر ضرور گرے گا، ٹھیک ہے۔ تو میری آپ لوگوں سے یہی رائے ہے، جو آپ کے پاس یعنی کبوتر کے بچے اچھی پرفارم کرتے ہیں، جب وہ یعنی کہ 5واں 6واں پر بنا رہے ہوں تو آپ اسے روک لو، 6ویں پر پہ تو آپ نے روکنا ہی ہے کبوتر۔ جس طرح آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہ اب آپ یہاں سے دیکھو 3 اور 3 6 پر اس نے بنا لیے، 7واں پر یہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے اس کا۔ تو اگر اس کنڈیشن میں اس بچے کو اڑا رہے ہوں گے، میں آپ کو ایک اور بیبی بچہ دکھاتا ہوں جس کو میں نے آپ کو بتایا نا کہ اب میں نے اسے گول کرنا ہے۔ تو دوستو جس بچے کا آپ کو شوق کرانا تھا وہ تو میرے ہاتھ سے چھوٹ کے اڑ گیا، ٹھیک ہے، تو خیر ہو گئی، میں نے اس کو گول کرنا تھا۔ اب دوسرا یہ بیبی بچہ ہے جس کو میں نے گول کرا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی گول کیا۔ وجہ بتاتا ہوں آپ کو کہ یہ بچہ ماشاءاللہ بہت ہی اچھی پرواز دکھا رہا تھا، بہت ہی اچھی پرفارم کر رہا تھا ان پروں میں۔ تو یہ ایک کبوتری ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک یعنی فیمیل بنے گی، اور یہ بہت ہی اچھی فیمیل ہے۔ تو اس کو میں نے یعنی کہ بھائی سے یہ اس لیے لی ہے کہ اس کو میں نے آگے کراس دینا ہے اپنے کبوتروں میں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ دیکھو ماشاءاللہ میرے نزدیک بہت ہی زبردست چیز ہے، آپ دیکھو، ٹھیک ہے، آپ کو پسند آئے گی۔ جیسے میں بتاتا ہوں نا کہ کبوتر یعنی اپنے پوائنٹ جو ہے وہ کافی پہلے بتا دیتا ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ کس طرح رہنا ہے اور کس طرح میں نے کتنا وقت آپ کے ساتھ گزارنا ہے، تو یہ آپ نے سمجھنا ہوتا ہے۔ اسی لیے کبوتر کو اب دیکھیں یہ جیسے گول ہوا ہوا ہے، یہ پر کیوں کاٹے ہیں؟ تاکہ یہ ضائع نہ ہو۔ اب یہ بہت اچھی پرواز دکھا رہا ہے، اور اس کو ہم یعنی ڈیلی کی بنیاد پہ اڑائیں یا 1 دن کے 2 دن کے وقفے کے بعد اڑاتے رہیں تو یہ بچہ ضائع ہو جائے گا۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ اب یہ دیکھو کہ اس نے 5 پر بنا لیے ہیں، 6واں پر بنانا شروع کیا ہے اس بچے نے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بچہ یعنی اب اس کے جو ہے فیدرز جو ہیں یعنی یہ پر جو ہیں یہ کمزور ہو جائیں گے، اور اگر یہ بچہ ان کمزور پروں میں زور لگائے گا، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بچہ اگر کم پروں میں زور لگائے تو پھر اس کا ضائع ہونے کا بھی خطرہ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جو آپ دیکھو کہ یہ وہ بچے ہیں جو میں نے گول کیا، اور ان کو دیکھو ہاتھ میں بالکل ٹک نہیں رہے۔ آپ اس چیزوں کو سمجھو گے، جو کبوتر اچھا پروازی کبوتر ہوتا ہے وہ ایزیلی ہاتھ میں نہیں بیٹھتا، وہ برا محسوس کرتا ہے، وہ مسلسل ہاتھ سے سلپ ہوتا ہے کبوتر۔ یہ ایک اچھے کبوتر کی یعنی پوائنٹ ہے، جس طرح میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ تو آپ دیکھو کہ یہ بچے میں نے گول کیوں کرے ہوئے ہیں، انہوں نے اچھی پروازیں دی، اور یہ دیکھو کہ ہاتھ میں بھی یہ ٹک نہیں رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ نے سمجھنی ہے۔ تو یہ آپ دیکھو پنجے کس قدر باریک، نلیاں، ہر چیز اوکے، ٹھیک ہے۔ ہڈی دیکھو کشتی نما، جوڑ ان کے دیکھو بند ہیں، ٹھیک ہے، بالکل بند جوڑ کے بچے ہیں۔ تو یہ یعنی کہ صرف اور صرف اب یہ گول کیا ہوا ہے، اور یہ گول کر کے ہی روک سکتے ہیں اسے۔ تو ماشاءاللہ دوستوں، جیسے میں نے اب آپ کو کچھ بچوں کا شوق کرایا اور بتایا کہ ان کو گول کرنے کی وجہ کیا ہے، جب کبوتر یعنی آپ کا بچہ کبوتر کا اڑ رہا ہو اور وہ اچھی پرواز کر رہا ہو، تو آپ کو چاہیے جب وہ 6واں پر بنائے تو آپ اسے گول کر کے چھوڑ دو، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ کبوتر ایک تو بچہ پر چینج کر رہا ہوتا ہے، اسے خون کی ضرورت ہوتی ہے، اور جب اچھی پرواز والا بچہ ہوتا ہے تو اس کے پاس یعنی کہ اڑنے کے سوا اور تو کچھ ہوتا نہیں ہے، وہ ٹائم پر نہ کھانا کھاتا ہے، نہ ٹائم پر ہمیں یعنی اپنی خدمت کرنے دیتا ہے۔ تو یعنی کہ اس وجہ سے وہ پہلے سے کمزور ہوتا ہے، خون کی کمی ہوتی ہے، اور اوپر سے دانہ وغیرہ اس کا ٹائم پر نہ ملنا، تو پھر وہ کبوتر کمزوری کی طرف آ جاتا ہے۔ کمزور ہونے کی وجہ سے وہ یعنی کہ پھر جیسے اچھی پروازیں دے رہا ہوتا ہے تو ضائع بھی ہوتا ہے، بعض پیری بھی اسے پکڑ کے لے جاتا ہے۔ تو یہ آپ کو چاہیے، جو آپ کے اچھے کبوتر ہیں اڑنے والے، آپ ان کی کیئر کرو، ٹھیک ہے۔ اگر بچہ اچھی پرواز دکھا رہا ہے تو اسے گول کر کے چھوڑ دو، ٹھیک ہے۔ کم سے کم بھی ایک بچے نے آپ کو یعنی کہ 4واں 5واں پر جب وہ بنائے تو اس میں وہ آپ کو اپنی پرواز دکھا دے۔ اچھا، کچھ کبوتروں کے بچے ایسے ہوتے ہیں جو چھوٹے سے اڑنا شروع کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور کچھ ہوتے ہیں بڑے ہو کے اڑتے ہیں۔ وہ ایسے ہوتے ہیں جو ہیوی ہوگا بچہ، ٹھیک ہے، سیال کوٹی کبوتروں میں اکثر ہیوی بچے ہوتے ہیں، ہاں، تو وہ یعنی کہ کم عمری میں نہیں اڑتے، وہ یعنی پورا دستہ پاک ہونے کے بعد، نئے پر آنے کے بعد وہ اڑان دکھاتے ہیں۔ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو کسوری نسل کے ہیں، یعنی کہ وہ بالکل چھوٹے چھوٹے چمنے سے لگ رہے ہوتے ہیں، تو وہ بہت جلدی یعنی اڑنا شروع ہو جاتے ہیں، تو ان کو سنبھالنا تھوڑا مشکل ہے۔
میری تو یہی آپ سے ہے کہ میں 2 کلی کا بچہ ہوتا ہے پھر اسے اڑاتا ہوں، ٹھیک ہے، اور جو پہلی جب تک پر نہیں پھینکتا میں اسے جال سے باہر نہیں نکالتا. یہ میری ایک خاصیت ہے، جو چیزیں میں آپ سے شیئر کرتا ہوں آپ اس چیز کو اپنے پریکٹیکل میں لاؤ، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہو. تو ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، انشاءاللہ باقی تفصیلی باتیں جو ہیں کسی اور ویڈیو میں آپ کے ساتھ کروں گا. تو اب تک کے لیے یہی ہے، اللہ حافظ.